بسم الله الرحمن الرحیم. معزز ناظرین السلام علیکم. معزز ناظرین جو وظیفہ میں اپنے بزرگوں سے آپ کے لیے لائی ہوں وہ ہے چہرے کا پرکشش ہونا. معزز ناظرین چہرہ انسان کی شخصیت کا آئینہ دار ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسانی چہرے کو اپنے دست مبارک سے بنایا, اس لیے چہرے پر تھپڑ یا کوئی بھی دوسری چیز مارنے سے سختی سے منع کیا, یہاں تک کہ جانوروں کے چہرے پر مارنے سے بھی سختی سے منع کیا گیا ہے. معزز ناظرین انسان اشرف المخلوقات ہے, اللہ نے دوسرے تمام انسانوں سے افضل بنایا. یہ کہا جاتا ہے چہرہ انسان کی شخصیت کا آئینہ دار ہوتا ہے. کچھ چہرہ شناس دوسرے لوگوں کا چہرہ دیکھ کر ہی اندازہ لگا لیتے ہیں کہ یہ انسان کیسا ہے, اس کے اعمال کیسے ہیں, اس کے افعال کیسے ہیں اور اس کا خاندان کیسا ہے. معزز ناظرین ہم سب جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بے پناہ حسن دیا, ان کے حسن کے تو چرچے تھے ہر جگہ. معزز ناظرین اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا چہرہ بہت خوبصورت ہو اور جو کوئی بھی آپ کو دیکھے وہ آپ سے نظر نہ ہٹا پائے, قرآن مجید کی اس آیت کو سچے دل سے پڑھیں. معزز ناظرین وظیفہ نوٹ کر لیں, وظیفے کے لیے سجدہ کریں گے. اس سجدہ کسی بھی نماز فرض نفل کا نہیں ہوگا بلکہ ایسے ہی آپ سجدہ کریں گے. سجدے میں آپ 70 دفعہ یہ آیات پڑھیں گے, ہور السماواتی والارض. اس آیت کو 70 مرتبہ پڑھیں گے, انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کا چہرہ نورانی ہو جائے گا, جو بھی دیکھے گا وہ نظر ہٹا نہیں پائے گا. معزز ناظرین اس وظیفے کے بعد آپ کو کسی بھی کریم یا بیوٹی پارلر جانے کی ضرورت نہیں, آپ اس وظیفے کو سچے دل سے اللہ تعالیٰ پر توکل کے ساتھ کریں گے, انشاءاللہ آپ کے چہرے میں نورانیت آئے گی. اللہ نے مہربانی.